अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अभी 2 दिन पहले बशीर फारूक भाई की वीडियो हमारे दाऊद इस्लामी के दोस्तों ने लोड की है। उस वीडियो की हकीकत मैं बताना चाह रहा हूँ, क्योंकि काफ़ी लोग मुझसे पूछ रहे हैं कि अशरफ भाई ये क्या हकीकत है, ये क्या माजरा है और ये क्या चल रहा है। तो ये देखिए मेरे पास कुरान पाक मेरे हाथ में है और ये देखिए ये कुरान पाक ही है अल्हम्दुलिल्लाह। और मुझे पता है कुरान पाक को हाथ में लेके झूठ बोलने वाले का क्या अंजाम होगा। बात ये हुई थी कि अमेरिका में बशीर भाई का मैं होस्ट था। 3 होस्ट थे, ताहिर भाई, नोमान भाई। ताहिर भाई मेरे साले हैं, नोमान भाई मेरे दामाद हैं और मैं अशरफ पटेल। इनका पूरा प्लान हमने बनाया, इनका वीज़ा का सारा प्रोसेस हमने किया अमेरिका का, क्योंकि 20-22 साल में 24 साल में कभी अमेरिका नहीं आए थे कि हमें बोलते थे यार मेरे को अमेरिका बुला लो, यार मेरे को अमेरिका बुला लो, यार मैं भी आगे देख लूँ अमेरिका। हमने बोला बिल्कुल बुलाएंगे भाई, क्योंकि सुन्नियत का काम करना है ना। तो हमने इनको लेटर भेजा, इनको लेटर मिले, इनके सारे प्रोसेस किए नोमान भाई ने और सारा प्लान बनाया पूरा। शिकागो, डेलस, ह्यूस्टन, न्यूयॉर्क, कैलिफोर्निया। तो शिकागो की सारी जिम्मेदारी मेरी थी। ये कह रहे थे ना कि इत्तेफाक से मुलाकात हुई, इत्तेफाक से नहीं हुई, प्री प्लान थी। और जब एयरपोर्ट से आए हमारे ताहिर भाई के घर पे, मैं वहाँ मौजूद था, मैंने इनका इस्तकबाल किया और इन्होंने मिलते ही मुझे कहा कि यार वो आपके ताल्लुक से दाऊद इस्लामी की थोड़ी वो चल रही है, तो मेरे को तो उसूलन आपके साथ रहना नहीं चाहिए, लेकिन मैं क्या करूँ, मेरे होस्ट भी आप हो, आपके साथ तो मुझे सब काम करना है, और लेकिन मेरी मजबूरियाँ हैं, मेरे पे कोई पाबंदियाँ हैं। तो आप एक काम करो यार, एक वीडियो बना दो। तो जो आपने बातें की हैं दाऊद इस्लामी के बारे में, तो आप माफ़ी मांग लो यार। वो अपना रास्ता आसान कर रहे थे, ताकि क्योंकि उनके मफाद तो मेरे से फंसे हुए थे। शिकागो के सारे काम, मस्जिद में इज्तिमा और आयशा मस्जिद में इनका बयान, मस्जिद उल हुदा शामबर्ग में इनका बयान, और फिर मेरे घर पे भी इनको मैं लेके गया था 1-2-3 दोस्तों से। साबरी निहारी में इनको मैंने दावत रखी थी मेरे दोस्तों को, जहाँ पर $43,000 15 मिनट में मैंने इनको जमा करके दिया। ये सारा प्लान मेरा था। तो इत्तेफाक से मुलाकात नहीं हुई थी। देखें, इन्होंने कहा कि इत्तेफाक से मेरी मुलाकात हो गई, इत्तेफाक से नहीं थी, प्री प्लान था। इनका काम अमेरिका में डोनेशन का वो मैंने ही स्टार्ट किया था। जब मैंने स्टार्ट किया तो मुझे दाऊद इस्लामी वालों ने ये कहकर मुझे दाऊद इस्लामी से निकाल दिया कि आप सैलानी का फंड जमा करते हो। तो मुझे नहीं पता था कि सैलानी का फंड जमा करने पर दाऊद इस्लामी वाले इतने मेरे पे बिगड़ जाएंगे कि मेरी 31 साल की खिदमत और मेरा लाखों लाख डॉलर का डोनेशन ये भूल जाएंगे, और इसको अपने इसका एहसास भी नहीं करेंगे, इसको पसे पूछ डाल देंगे। और सिर्फ सैलानी का फंड जमा करने पर ना मुझे वार्निंग दी, ना मुझे समझाया, ये हमारी तंजीम की पॉलिसी नहीं है अशरफ भाई, आप ये नहीं कर सकते, तो मैं मना कर देता। तो इन्होंने मुझे ना समझाया ना बताया। हालांकि ये लोग बोलते हैं, इनका मदनी इनामा में 51 नंबर में लिखा हुआ है कि कोई अगर तंजीम की तरकीब से हटता है तो उसको पहले बताया जाए, पहले समझा जाए, पहले उसको वार्निंग दी जाए। अगर वो ना माने तो फिर जाके इतना सख्त वो लेते हैं तो उसको निकाल देते हैं। खैर दाऊद इस्लामी की तो पुरानी आदत है निकाल देने की, तो मुझे भी उन्होंने निकाल दिया। मुझे वार्निंग भी नहीं दी कि भाई आपको ये नहीं करना चाहिए। ये देखिए मैं कुरान पाक लेके सारी बातें कर रहा हूँ और मैं मुसलमान हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, और अल्लाह और अल्लाह के रसूल पर और तमाम दीनी ज़रूरियात पर मेरा पूरा यकीन है, हर बात पर मेरा भरोसा है, मेरा यकीन है। तो उन्होंने मुझे निकाल दिया। फिर मैंने बशीर भाई को बोला कि बशीर भाई इन्होंने मेरे को निकाल दिया, तो मैं अब आपके लिए फंड जमा नहीं कर सकूँगा, लेकिन मैं आपको कुछ लोग दे दूँगा जो आपके लिए काम करेंगे। और उन्होंने कहा मैं उनकी हेल्प करूँगा, सही है ना, लेकिन बज़ाहिर मैं दाऊद इस्लामी को नहीं छोड़ सकता। तो उन्होंने कहा ठीक है आप मुझे आदमी दे दो। तो मैंने ताहिर भाई का नाम दिया, उन्होंने बोला ठीक है ताहिर भाई, और माशाल्लाह वो काम कर भी रहे। और हम 15-15 लाख डॉलर साल का, 2 साल से 15-15 लाख डॉलर, $1.5 मिलियन सैलानी को हम भेज रहे हैं हर महीने। लाख, 1.5 लाख, 1.25 लाख, 1.5 लाख, 1.25 लाख, 2 लाख। पहले रमज़ान में 5,17,000 डोनेशन भेजा हमने इनको एक महीने में, और अभी पिछले रमज़ान में 7 लाख से ऊपर कुछ डॉलर हमने इनको भेजे। और ये शिकागो आए, इन्होंने मुझे कहा कि भाई आप माफ़ी मांग लो। मैं कहा कि आप मुझे शुरा वालों से मिलाओगे, आप वादा करो
کہ آپ مجھے امیر اہل سنت سے شورا کے لوگوں سے مجھے ملاؤ گے؟ انہوں نے کہا میں وعدہ کرتا ہوں میں ملاؤں گا. میں کہا پھر ٹھیک ہے آپ میرے برابر میں بیٹھو, میں معافی مانگ لیتا ہوں. تو انہوں نے معافی اس لیے منگائی کہ اپنا شکاگو کا سفر کا راستہ آسان کرنے کا, تاکہ دعوت اسلامی والے بھی ان سے خوش رہیں اور میرے سے ہی بھی جو کام لینا ہے وہ بھی یہ کام لے لیں. تو یہ بات ہوئی. اس کے بعد جب میں کراچی آیا شورا والوں سے ملنے کے لیے, تو بشیر بھائی نے کہا تھا کہ میں نہیں بیٹھوں گا. میں کہا بھائی کوئی مسئلہ نہیں ہے, نہیں بیٹھو تو نہیں بیٹھو, کوئی بات نہیں, مجھے تو شورا والوں سے ملنا ہے. پھر ان کی کیا پلاننگ ہوئی کہ وہ مجھے کہہ رہے ہیں کہ آپ میرے پاس آ جائیں, زور یہاں پڑے, پھر ہم چلیں گے. ہم نے زور وہاں پڑی. اس کے بعد ہم گئے, شورا سے میٹنگ ہوئی. تو اس بات پر حاجی عمران نے یہ کہا کہ بشیر بھائی آپ ایک ویڈیو دے دو کہ آپ نے جو شیخ سے وعدہ کیا تھا وہ آپ نے پورا کر دیا. تو مجھے ڈاؤٹ تھا کہ یہ کچھ غلط بولیں گے. میں نے کہا بولا بشیر بھائی میرے کو بتاؤ آپ کیا بولو گے. آپ دیکھو یقین کرو یہ میرے ہاتھ میں قرآن ہے. میں نے کہا بشیر بھائی مجھے بتاؤ آپ کیا بولو گے. انہوں نے کہا کہ میں یہی بولوں گا جو یہ بول رہے ہیں, میں یہی بولوں گا. میں کہا نہیں آپ پہلے مجھے بتا دو. بولے یار اگر میں کچھ غلط بولوں تو آپ ڈیلیٹ کرا دینا. یہ بشیر بھائی کے الفاظ ہیں. یہ پوری شورا وہاں بیٹھی ہوئی تھی. اگر میں کچھ غلط بولوں تو آپ ڈیلیٹ کرا دینا. تو میں نے ان پہ بھروسہ کیا کہ ٹھیک ہے آپ جو کہہ رہے ہو. کیونکہ جب ہم نے شکاگو میں 2-3 ویڈیو بنائی تھی نا وہ معافی کی, تو اس میں جو غلط تھی وہ ہم نے ڈیلیٹ کر دی تھی. تو مجھے وہی یاد آیا کہ غلط ہوگی تو ڈیلیٹ کر دیں گے. تو حاجی امی نے ویڈیو بنائی اور بشیر بھائی نے کیا بولا, بشیر بھائی کو خالی یہ کہا تھا حاجی عمران نے کہ آپ اندر میں پلاننگ کیا تھی یہ مجھے نہیں پتا, بظاہر انہوں نے یہ کہا اس لیے تو میں بیٹھا نا, ورنہ تو میں کیوں بیٹھتا کہ بھئی جو آپ نے شیخ سے وعدہ کیا تھا شورا سے ملانے کا, آپ اتنا بول دو. تو وہ آپ نے وعدہ آج پورا کر دیا. تو انہوں نے بولا ٹھیک ہے میں بولتا ہوں. میں کہا ٹھیک ہے اگر یہ بات بولتے ہیں تو کوئی بات نہیں آپ بناؤ. تو میں بیٹھا ہوا تھا ساتھ ہی. تو انہوں نے بولنا شروع کیا اور آپ نے سن لیا انہوں نے کیا کیا بولا. تو جیسے ہی انہوں نے بولا 80 کوڑے کی ان کو سزا ملنی چاہیے, ایسا کچھ کہا 80 کوڑے لگنے چاہیے. تو حاجی امی نے ویڈیو بند کر دی. تو میں کچھ بول ہی نہیں پایا ویڈیو میں. اگر بولتا بھی تو یہ ڈیلیٹ کر سکتے تھے. تو پھر میں نے غصہ کیا ان کو. میں کہا یہ غلط ہے, اس کو ڈیلیٹ کرو. حاجی امی کو بھی میں نے کہا اس کو ڈیلیٹ کرو. بشیر فاروق کو بھی کہا کہ اس کو ڈیلیٹ کرو. اس ویڈیو پر میں ایگری نہیں ہوں کیونکہ آپ نے یہ 80 گھوڑے کی جو بات کی ہے یہ کیوں کی ہے. اب دیکھو یار ایک سمجھدار آدمی ہاں جس کو لوگ ولی اللہ سمجھتے ہیں, اس کے لیے میں امریکہ میں فنڈ جمع کرتا ہوں. ٹھیک ہے, اس کا میں نے اتنا بڑا انٹروڈکشن کرا, اتنا بڑا ڈنر کرایا ہاں, اور یہ مجھے 80 کروڑوں کی سزا لگوا رہا ہے. آپ سوچو جو 80 کروڑوں کا سزاوار ہو اس کو کوئی امریکہ میں فنڈ دے گا ان کے لیے. لیکن ان کو یہ تھا کہ بھئی میرے لیے اب جو طاہر بھائی اور نعمان بھائی بہت ہیں, اب اشرف بھائی کی ہمیں ضرورت نہیں ہے. اس لیے انہوں نے مجھے وہاں بھی ڈیگریڈ کیا تھا. وہاں پہ جو میں نے تقریر کی تھی نا, میزبان میں تھا پوری تقریب کا, اور طاہر بھائی تھے اور نعمان بھائی تھے مینجمنٹ میں, لیکن پورا کام میں نے کیا تھا. ہال میں نے بک کرایا, کھانا میں نے بنوایا, ساؤنڈ والوں کو میں بلایا, ویڈیو والوں کو میں نے بلایا, لوگوں کو میں نے بلایا. سارے میرے جاننے والے میرے مہمان تھے. وہاں پر وہ طاہر بھائی کا شکریہ ادا کر رہے ہیں, نعمان بھائی کا شکریہ ادا کر رہے ہیں, اور انہوں نے میرا نام بھی نہیں لیا. یہ مجھے ڈیگریڈ کیا. دوسرا تقریب تھی 7 بجے کی, یہ 7:45 بجے تک ہی نہیں آئے. تو میں نے ان کو فون کیا, میری بات ہوئی, تو میرے دوست کا فون آیا. تو میں کہا بھائی کہاں ہے بشیر ہے؟ بولے یہ سامنے بیٹھے ہیں. میں بات تو کراؤ یار, 7:45 بجے لوگ شور مچا رہے ہیں. میں بشیر بھائی کہا بشیر بھائی اب کب آ رہے ہو یار, 7:45 بجے. تو مجھے پتا کیا بول رہے ہیں, مجھے بول رہے ہیں کہ نعمان کہے گا تو آؤں گا. وہاں بھی مجھے ڈیگریڈ کیا میرے داماد کے سامنے. میں کہا چلو کوئی بات نہیں, خیر ہے, مسئلہ نہیں ہے. تو اس طرح انہوں نے میرے سے وہاں بھی یہ سلوک کیا. یہاں پر لا کے انہوں نے یہ 80 گھوڑے کی بات کی ہے. اور جب میں نے ان کو بولا, میں نے ان کو وائس کیا کہ یہ 80 گھوڑے کی سزا کا آپ نے کیوں بولا. میں کہا یہ حضرت آپ نے تو یہ 1.5 شہری کہی نا, آپ کو نہیں بولنا چاہیے تھا. تو بولا میرے سے غلطی ہو گئی, انسان خطا کا پتلا ہے اور میرے سے غلطی ہو گئی ہے. اور میں نا ابھی بھائی کو ابھی بولتا ہوں کہ یہ ویڈیو لوڈ نہیں کریں, اور آپ فکر نہیں کرو یہ ویڈیو لوڈ نہیں ہوگی. تو یار میں نے تو ثبوت مسئلے تک نہیں دیا. تو انہوں نے میرے کو ایک طرح کا جھوٹا کر دیا کہ بھائی آپ نے جو الزام لگایا آپ کے پاس کا گواہ نہیں ہے, آپ کے پاس اس کا ثبوت نہیں ہے. حالانکہ میرے پاس گواہ ہے. میں اس کی عزت اور اس کی جان اور مال کی حفاظت کی وجہ سے میں نے نام نہیں لیا. میں نے 3 قسم کھانے کا کہا. عبدالحبیب بھائی کو طلاق کی 3 طلاق کی قسم انہوں نے وہ اٹھانے سے منع کر دیا, کیونکہ مجھے لوگوں نے کہا تھا یہ قرآن بھی اٹھا لیں گے, یہ خدا کی قسم بھی کھا لیں گے, اللہ رسول کی قسم کھا لیں گے, لیکن یہ 3 طلاق والی قسم نہیں اٹھائیں گے. تو جب میں نے ان کو بولا تو انہوں نے وہ بھی منع کر دیا. تو اس بات پر میرے کو ٹیمپریری میرے پاس گواہ نہیں تھا, گواہ ابھی بھی میرے پاس ہے.
تو بات یہ تھی کہ منی لینڈنگ پر جو ان کی پابندی لگی سعودی عرب کی، یہ وہ بات تھی. تو انہوں نے تو بول دیا کہ میرے کو 80 کوڑے لگنے چاہیے. ابھی آپ بتائیں، آپ عوام ہو نا، آپ بتاؤ کہ بشیر فاروق صاحب نے میرے سے کتنے جھوٹ بولے، تو ان کو پھر کتنے کوڑے لگنے چاہیے. آپ خود بتائیں. بشیر بھائی، آپ نے کتنے جھوٹ بولے میرے سے، آپ خود بتاؤ. آپ کو کہتے تھے میں ٹی وی پہ کبھی بھی نہیں آؤں گا، آپ ٹی وی پہ آ گئے. آپ نے عامر لیاقت کو 1 کروڑ روپیہ دیا ٹی وی پہ آنے کے لیے، یہ بھی میرے کو خبر آئی ہے. ہاں، تو مطلب شہرت تو اللہ دیتا ہے یار اپنے ولیوں کو. تو ولیوں کو تو ٹی وی پہ آنے کی، شہرت کی تو چارج نہیں ہونی چاہیے، وہ بھی 1 کروڑ روپیہ رشوت دے کے. پھر آپ نے سپریم کورٹ کے جج کو، جس نے آسیہ ملونہ کو رائے فرار دی ڈیم بنانے کے لیے، آپ عوام اہل سنت کے چندے سے 2 کروڑ روپے آپ نے اس کو دیے. اس کے علاوہ آپ جو راشن دیتے ہو اس میں جو بنگالی چاول استعمال کرتے ہو، کیا وہ کھانے کے لائق ہے؟ جو آٹا آپ دیتے ہو بھوسی والا، کیا وہ کھانے کے لائق ہے؟ آپ نے کبھی اس آٹے کی روٹی کھائی ہے بشیر بھائی؟ آپ نے کہا تھا کہ آپ ہماری مدد کرو امریکہ میں، اور ہم آپ کو اہل سنت کا سینٹر کھولنے کے لیے امریکہ میں آپ کو ہم سپورٹ کریں گے. جب امریکہ آئے آپ سب نے کہا یار وہ ہم نے ایک سینٹر دیکھا ہے ہمیں، اس میں آپ سپورٹ کرو. تو آپ نے کیا کہا کہ آپ اپنی مدد خود کرو، یعنی آپ دوسروں پہ ڈپینڈ نہیں کرو. آپ نے یہ کہا کہ آپ دوسروں پہ ڈپینڈ نہیں کرو. میرے پاس اس کے بھی 2 گواہ موجود ہیں، نعیم کاٹیا اور حفیظ ہارون بھائی، جو شکاگو میں رہتے ہیں. تو آپ نے ہم پہ تو ڈپینڈ کیا امریکہ میں چندہ مانگنے کے لیے، تو ہم نے آپ پہ ڈپینڈ کیا کہ آپ ہمیں، اب بڑا ادارہ ہے، آپ ہماری مدد کریں گے امریکہ میں سینٹر کھولنے کے لیے. آپ نے بالکل صاف ہاتھ اٹھا لیے. اس کے علاوہ امجد چاوڑیا نے مجھے وعدہ کیا تھا، یہ دیکھیں قرآن پاک میرے ہاتھ میں، خدا کی قسم. امجد چاوڑیا نے کہا تھا اشرف بھائی میں آپ کو 25 کروڑ روپے دوں گا، آپ سینٹر ڈھونڈو. تو میں نے کہا کہ یار قرآن پاک کی نسبت سے 30 کروڑ کر دو بھائی. تو بولے نہیں میں 26 کروڑ کر دوں گا. میں چلو 26 کروڑ کے $8 لاکھ بنتے ہیں. ہم نے وہاں پہ سینٹر دیکھنا شروع کیا. جب افضل بھائی آئے امریکہ تو میں کہا کہ یار وہ امجد چاوڑیا نے 26 کروڑ کی بات کی تھی. تو بولے کہ ہے تو آپ کو تھوڑی دیں گے، وہ تو عبداللبی بھائی اتاری کو دیں گے. میں کہا کیوں؟ تو بولا ہم تو انہیں کو دیتے ہیں، جب بھی کوئی مسجد بنانی ہوتی ہے ہم تو ان کو ہی پیسے دیتے ہیں. میں کہا یار وعدہ تو آپ نے میرے سے، آپ کے بھائی نے میرے سے کیا تھا کہ آپ ہماری امریکہ میں ہیلپ کر رہے ہو، ہم آپ کو 26 کروڑ دیں گے، آپ سینٹر دیکھنا شروع کرو. مجھے تو یہاں بھی کہا تھا کہ آپ سینٹر ڈھونڈو. تو اب کیا ہوا؟ بولا نہیں ہم تو عبداللبی بھائی کو دیں گے. میں کہا یار عبداللبی بھائی کو دیں گے تو میں کہا سیلانی کا فنڈ جمع کرنے پہ تو عبداللبی بھائی کی ٹیم نے مجھے نکال دیا، دعوت اسلامی سے نکال دیا. اور اب ہم آپ کو چندہ جمع کر کے دے رہے ہیں تو آپ عبداللبی بھائی کو دیں گے. تو میں کہا ایونچولی تو ہم نے دعوت اسلامی کے لیے چندہ جمع کیا نا. تو بولتا ہے آپ کو نکال دیا، ایک دم انجان بن گیا. بولا چلو موقع لگے گا تو میں بات کروں. میں کہا موقع لگے گا تو بات نہیں کرو، موقع نکال کے بات کرو. میں کہا یہ کوئی معمولی بات ہے یار؟ 31 سال کی سروس کو انہوں نے صرف آپ لوگوں کا چندہ جمع کرنے پہ نکال دیا. اب آپ دیکھو کتنی حیرت کی بات ہے کہ میں نے سیلانی کا فنڈ جمع کرنا شروع کیا، دعوت اسلامی نے میرے کو کک آؤٹ کر دیا. یہ کوئی شرعی جرم تو نہیں ہے، یہ کوئی گناہ بدکاری کا تو کیس نہیں ہے نا، یہ کوئی غبن کا تو کیس نہیں ہے، کسی کا مال تو نہیں کھایا کہ چلو بھائی یہ چور ہے، یہ دعوت اسلامی بدنام ہو جائے گی. میں تو یار سیلانی کا فنڈ جمع کرنے پر قسم خدا کی آج بھی مجھے اس بات پہ رونا آتا ہے کہ یار یہ دین کا کام کرنے والے اس طرح کرتے ہیں. ایک آدمی نیک نیتی سے آپ کے لیے فنڈ جمع کرتا ہے. خدا کی قسم فنڈ مانگنا کوئی آسان کام تھوڑی ہے. تعلقات، اپنی ریسورسز، اپنی ریپوٹیشن سب آپ کو آگے لگانی پڑتی ہے، تب کوئی جا کے پیسے دیتا ہے آپ کو. اور میں نے سیلانی کے لیے فنڈ جمع کرنے کی کوشش کی اور دعوت اسلامی والے نے میرے کو نکال دیا. یہ سزا ملنی چاہیے کیا کسی کارکن کو یا کسی محب دعوت اسلامی کو؟ یہ انہوں نے میرا حشر کیا. اور پھر یہی بندہ میرے ساتھ بیٹھ کے، رکن شوراؤں کے ساتھ بیٹھ کے مجھے ریپریزنٹ کر رہا ہے. اور پھر اتنی اگر تم لوگوں میں نفرت ہے تو پھر اس کو کیوں اپنے ساتھ بٹھا رہے ہو بھائی؟ اس کو کیوں بول رہے ہو اشرف پٹیل کو لے کے آؤ؟ اور واقعی انہوں نے دیکھیں، میرا گمان ہے کہ بشیر فاروق نے میرا بھی سودا کیا ہوگا کہ میں اشرف پٹیل کو بیلا پسرا کے لاؤں گا، اس سے معافی منگوا لیں گے، آپ سب کلین چٹ ہو جائے گا، مجھے کیا دو گے، میرا کیا مفاد ہے؟ ان لوگوں کے آپس میں اتنے مفاد ہیں، ایک دوسرے سے گھسے ہوئے ہیں، نہ یہ ان کی نکلتے بنتی ہے نہ ان کی ملتے بنتی ہے، یعنی کہ نہ اگلتے بنتی ہے نہ نگلتے بنتی ہے. ان کے مفادات ان کے ساتھ ہیں، ان کے مفادات ان کے ساتھ ہیں، اور یہ مافیا بنے ہوئے ہیں، یہ اسلامی مافیا بنے ہوئے ہیں. یعنی کہ
ये दीन का जो नुकसान कर रहे हैं ना आपस में, जो पैसों की जंग में कि मैं पैसे बना लूं, मैं पैसे बना लूं। देखे अगर सैलानी काम कर रही थी, दुखी दिलों का सहारा, ठीक है, ये बोलते पैदाइश से लेकर मौत तक हम खिदमत करते हैं। खैर वैसे तो बहुत बड़ा चढ़ा के बताते हैं, लेकिन खैर है, चलो कुछ तो है। तो दावत इस्लामिया को FRGF खोलने की क्या जरूरत थी बताएं? दावत इस्लामी तो कुरान और सुन्नत की तबलीग और खिदमत करने के लिए खुली थी, उसके लिए चली थी, इसीलिए हम भी इसमें शामिल हुए थे। FRGF का क्या काम था, जबकि इतनी दुनिया में तंजीमें हैं, एदी है, छिपा है, सैलानी है, बहुत सारी और भी हैं। तो दावत इस्लामी को इसमें कूदने की क्या जरूरत थी? इसलिए कि तबलीग करने से पैसे नहीं मिलते। तबलीग करते हो कौन पैसे देगा यार? अब बोले यार हम तबलीग करते हैं, पैसे तो वह तबलीग तो तुम अल्लाह की रज़ा के लिए करते हो, उसमें पैसों की क्या जरूरत है? तो अब तबलीग करने के लिए कोई पैसे नहीं देता, हाँ, लेकिन FRGF के लिए लोग पैसे देते हैं, इसलिए इन्होंने FRGF खोली। और जब सैलानी वालों ने जब ये यहाँ पे सेंटर खोला था सैलानी का, तो दावत इस्लामी वालों ने की बहुत मुखालफत की थी कि यहाँ से निकलो, तुम ये अमीरों के महल्ले में आ गए हो और अमीर के मोहल्ले में तुम सारा हमारा फंड खा जाओगे। सारी लड़ाई फंड की है, सारा खेल फंड का है, और ये फंड के लिए कसम खुदा की ये किसी को भी बकरा बना देते हैं। बशीर भाई आपने मुझे बकरा बनाया, कल खुदा की कसम क़यामत में आपका मैं गिरबान पकड़ूंगा, आपकी सारी नेकियां मैं ले लूंगा इंशाल्लाह। आपने जो मेरा दिल जलाया है, जो आपने मेरे साथ ज्यादती की है, आपने मेरे को ज़िबा किया है, मेरा कसूर क्या था? मैं तो आपके लिए फंड जमा कर रहा था, आपकी मैंने मेजबानी की, आपका मैं मोहसिन हूँ, आपने मेरा शुक्रिया तक अदा नहीं किया। आप शिकागो से गए, आपने एक फ़ोन नहीं किया मुझे कि अशरफ भाई मैं जा रहा हूँ, बहुत शुक्रिया, आपने इतनी मेहमान नवाजी की, खिलाया पिलाया, घुमाया फिराया, इतनी इज्जत दी, इतना मान दिया। आपने मुझे क्या दिया? आपने मेरे मुंह पे थूक दिया आपने एक तरह से। कल क़यामत में मैं आपको पकड़ूंगा। मैंने सब दुश्मनों को माफ़ किया है, लेकिन मैं आपको माफ़ नहीं करूंगा। या अल्लाह, मैं बशीर फारूक को माफ़ नहीं करूंगा, मेरा बदला बशीर फारूक से मेरे मौला तू लेना। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप भी गवाह रहना, इन्होंने मेरे को ज़िबा किया है, इन्होंने मुझे कुर्बानी का बकरा कुर्बानी से पहले बना दिया, सिर्फ अपने मफाद के लिए, खुदा की कसम अपने मफाद के लिए। ये देखे मेरे हाथ में कुरान पाक है, कोई इनको पकड़ के पूछो। और एक बात तो मैं बताना भूल गया, इन्होंने मुझे शिकागो में ये कहा था कि दावत इस्लामी वालों की हरकतों की वजह से आज यहाँ पे इनका काम मतलब इतना नीचे है। अगर इनकी हरकतें सही होती ना तो दावत इस्लामी उरूज पे होती। ये बात जब मैंने निगरान शूरा को बोली कि इन्होंने तो मुझे ऐसे बोला था, तो कसम खुदा की ये पसड़ गए। इन्होंने कहा कि मैंने कहा था दावत इस्लामी की सख्तियाँ, दावत इस्लामी की सख्तियाँ, तो सख्तियाँ भी कोई ऐसी थोड़ी है। मैंने 31 साल गुजारे, कोई सख्ती नहीं है, इनकी पॉलिसियाँ हैं, सख्तियाँ नहीं है, पॉलिसियाँ। लेकिन इन्होंने फौरन कहा कि मैंने सख्तियाँ कहा था और इन्होंने हरकतें कहा था। और ये मैंने हाजी इमरान के सामने और शहजादे अतार के सामने ये बात मैंने बोली। मैंने इनको बोला आप 3 तलाक की कसम उठा लो कि आपने सख्तियाँ बोली थी, क्या हरकतें बोली थी, तो ये उठ के चले गए। अब फैसला आप लोग करें, अवाम अहले सुन्नत, उलमा अहले सुन्नत और अहले सुन्नत के जो दर्द रखने वाले हैं, मैं फैसला आप पे छोड़ता हूँ, मेरे साथ क्या किया इन लोगों ने। और आप भी अगर हक की बात कर सकते हो, अल्लाह रसूल का डर है तो हक की बात करना। तो मुझे उम्मीद है कि आप हक की बात करोगे। कौन सच्चा है कौन झूठा है इसका फैसला आप लोग करें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।